لگے پہ Thank you.
بازاروں سے ترجیح دے کے سیدھا ادھر نکل آیا اور بھی جا کے کوئی نہ کوئی کام موٹا موٹا پہ ہی جانا جلدی اس کو ہندی اور مجبوری پر میرے کام بھی کرنے کے لیے اچھی ہوا جلدی ہوتا تھا کوئی نہیں ہوا چل رہی گرمی بہت ہوا کی یقین منو سارے کو پے گھر لیکن نہ میں ان چھاتے لے کے چل جایا کروں گا اتنے بس لایا کرنا Thank you.
ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕਿੰਨੇ ਕੂਲਰ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਚ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜੀ ਲੋਕ ਲੜ ਲੜ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾ ਨਮਸਕਾਰ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ।